7 आदमी ऐसे हैं जिन्हें अल्लाह सुब्हान ताला क़यामत के दिन अपने अर्श के नीचे साया देंगे, जबकि इसके अर्श के साए के सिवाय और कोई साया नहीं, मतलब सिर्फ यही साया अवेलेबल है। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। सही बुखारी की रिवायत है, अबू हुरैरा रदियल्लाहु अन्हु ने बयान किया कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, 7 आदमी ऐसे हैं जिन्होंने अल्लाह ताला बयान करता है कि क़यामत के दिन अपने अर्श के नीचे साया देंगे, जबकि इसके अर्श के साए के अलावा कोई साया नहीं होगा। फर्स्ट है आदिल हाकिम, जो हुक्मवार है, आदिल है, वो जस्टिस करने वाला है। सेकंड है नौजवान, जिसने अल्लाह की इबादत में जवानी पाई, मतलब ही स्पेंडिंग हिज लाइफ में इबादत करने में। नौजवान, यंगस्टर की बात हो रही, टीनेजर की बात हो रही। ऐसा शख्स जिसने अल्लाह को तन्हाई में याद किया और इसके आँख से आंसू निकल पड़े। देखिए, हम रोते तो बहुत है, लेकिन अल्लाह के साथ एक राब्ता मजबूत करना, अल्लाह के सामने रोना, और ये आँख से आंसू इसलिए निकल रहे हैं, चाहे वो हमारे गुनाहें हैं, कोताही, कमी है, ये अल्लाह और बंदे के बीच में आंसू निकल पड़े। फिर उसके बाद वो शख्स जिसका दिल मस्जिद में लगा रहता है। कुछ लोग हैं वो हमेशा मस्जिद से अटैच होते हैं, नमाजें भी वहाँ पर पढ़ते हैं 5 टाइम की, वहाँ का वॉलंटियर वर्क करना, एक नमाज के बाद दूसरी नमाज का इंतज़ार करना। उसके बाद बयान किया है वो आदमी जो अल्लाह के लिए मोहब्बत करता है। हम कितने लोगों को कहते हैं ना, सिस्टर आई लव यू फॉर द सेक ऑफ अल्लाह, वी रियली मीन इट। कई लोग हैं जो हम एक साथ काम करते हैं कई साल से, और एक साथ हम स्टूडेंट्स भी थे, पढ़े भी, मिले नहीं कभी, लेकिन हम एक दूसरे से मोहब्बत करते हैं अल्लाह के लिए, और यही हदीस बहुत ज़्यादा मोटिवेट करती। तो एक दूसरे से मोहब्बत करना अल्लाह के लिए, कोई दुनियावी हमको कोई फ़ायदा नहीं है उससे, या कोई ऐसी चीज़ नहीं। वो शख्स जिसकी बुलंद मर्तबा और खूबसूरत औरत ने अपनी तरफ बुलाया और इसने जवाब दिया कि मैं अल्लाह से डरता हूँ। अब कोई खूबसूरत औरत है, आदमी को बुला रही है और वो फ़ायदा उठाना चाह रही है, और वो आदमी भी फ़ायदा उठा सकता, लेकिन वो कह रहा है कि नहीं, वत्तकुल्लाह, मैं अल्लाह से डरता हूँ, और वो रिजेक्ट कर दे वो बात को। तो यहाँ पर एक माने में एक गलत बात के लिए, फाहिशा और मुनकर बात के लिए यहाँ पर बुलाने की बात हो रही है, तो उसको मना करने की बात, हराम की चीज़ जो है। और वो शख्स जिसने तन्हाई में पोशीदा सदका दिया, जिसका सीधे हाथ सदका दिया तो बायां हाथ नहीं जानता। तो ये 7 जो क्वालिटीज़ बयान की गई है वो है अर्श के साए में होंगे। हदीस के अल्फाज देखते हैं। अन अबी हुरैरा अन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़ाला सबअतुन, मतलब 7, युज़्लिहुमुल्लाहु यौमल क़ियामती फ़ी ज़िलल, ज़िलल मतलब अर्श, साए में होंगे। यौमा ला ज़िल्ला इल्ला ज़िल्लहु, उस दिन और कोई साया होगा ही नहीं, और कोई ज़िल होगा ही नहीं। इमामुन आदिलुन, ऐसा हुक्मवार जो आदिल है, जो जस्टिस करने वाला। देखिए, ये इट कैन बी मुस्लिम, नॉन मुस्लिम, लेकिन यहाँ पर जब हदीस के अल्फाज ही आ रहे हैं तो अल्लाह तौफीक देने वाला है नॉन मुस्लिम को भी, कि अल्लाह उसको हिदायत दे। अगर कोई हुक्मवार है, बहुत आदिल है, बहुत ट्रस्ट वर्दी है, जस्टिस कर रहा है, तो उसके लिए भी हम दुआ करना चाहिए अल्लाह ताला इसको तौफीक दे ईमान की, क्योंकि ईमान के साथ ही नेक अमल होंगे। तो जो यहाँ पर है इमामुन आदिलुन। फिर उसके बाद वशाबुन नशा फी इबादतिल्लाह वरजुलुन ज़करुल्लाहु फी क़लाइ फ़क़ादत आइनाहु। अब नेक्स्ट थिंग यहाँ पर बताई जा रही है कि जो जवानी पाके वो अपने जवानी में ही स्पेंड्स लाइफ फॉर द सेक ऑफ अल्लाह, अल्लाह के लिए टाइम स्पेंड करना।
اپنی جو ینگسٹرز ہے ان کی بات ہو رہی. اور پھر یہاں پر وَرَجُلًا ذَكَرَ اللَّهُ، اللہ کا ذکر کرنا، فی خلائی مطلب اکیلے میں، فقادت عیناہ اور اس کے آنکھوں سے آنسو بہہ پڑنا. پھر وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ فی المسجد، اور یہ شخص وہ ہے جس کا دل مسجد سے اٹیچ ہے، وہ نمازیں بھی مسجد میں پڑھنے کا اور اس کے علاوہ جو بھی مسجد کے کام ہے وہ کرنا چاہتا ہے، چاہے وہ درس کرنا ہو یا ایک نماز کے بعد دوسری نماز کا انتظار کرنا ہو. وَالرَّجُلَانِ تَحَابَّا فِی اللَّہِ، ایک دوسرے سے محبت کرنا فار دا سیک آف اللہ. حب کیا ہے؟ محبت ہے. وَرَجُلٌ دَعَتْهُ امْرَأَةٌ ذَاتُ مَنْصِبٍ وَجَمَالٍ إِلَى نَفْسِهَا، کوئی ایک اپنی جمال، اپنی خوبصورتی کے وجہ سے اپنے طرف بلائے، لیکن وہ شخص کہے قَالَ إِنِّي أَخَافُ اللَّهَ، بے شک میں اللہ سے ڈرتا ہوں. اخاف اللہ. دیکھیے انسان کو اپرچونٹی ملتی حرام کرنے کی، منکر کرنے کی، فاحشہ زنا کرنے کی، لیکن اس کو جب اللہ کا ڈر رہتا نا، وہ کہتا ہے خالا انی اخاف اللہ. اب آج کل یہ نہیں ہے زنا کاری بدکاری کرنے کے لیے کسی کے پاس جائے، آپ ایون فون پہ اور یا ایسے ڈیجیٹلی آپ چیزیں کر سکتے جو آپ سوچ بھی نہیں کر سکتے. تو اللہ کا ڈر ہونا چاہیے. اگر آپ کے پاس اللہ کا ڈر ہوگا، چاہے کسی کی خوبصورتی ہو یا کوئی بھی انڈیسنٹ ٹاک ہو، لیکن آپ اس کو منع کر دیں گے ہر منکر چیز کو. دیکھیے صرف ویڈ لاک نکاح کے تعلق کو ہی اسلام میں اپریشیٹ کیا گیا، حلال کیا گیا. آؤٹ آف ویڈ لاک نکاح کے علاوہ سارے جو تعلقات ہیں حرام ہیں. قال انی اخاف اللہ، اللہ سے میں ڈرتا ہوں. وَرَجُلٌ تَصَدَّقَ صدقتی فَأَخَافَهَا حَتَّى لَا تَعْلَمَ شِمَالُهُ مَا صَنَعَتْ يَمِينُهُ، جب صدقہ دے رہی تو ایک ہاتھ سے دوسرے ہاتھ کو نہیں پتا. اگر آپ رائٹ ہینڈ سے دے رہے ہیں، یوزلی ہم رائٹ ہینڈ سے ہی دیتے ہیں، اور لیفٹ ہینڈ کو نہیں معلوم ہے. تعلم علم نہیں ہے، شمالہ ما صنعت یمینہ، آپ کا رائٹ ہینڈ کیا کیا لیفٹ ہینڈ کو نہیں پتا. کئی لوگ لٹرلی یہ حدیث کے الفاظوں پہ عمل کرتے، جیسا کہ کچھ لوگ اپنا ایکسپیرینس بتا رہے تھے کہ وہ ہمیشہ اپنے بیگ میں ایک والیٹ رکھتے جس میں بہت سارے منی رکھتے چیریٹی کرنے کے لیے. وہ دیکھتے بھی نہیں کہ کون سے وہ چیریٹی جب کر رہے ہیں تو وہ دے دیتے. تو ہمارا ایسا ہونا چاہیے. صدقہ آپ کے مال کو بڑھاتا ہے، اور صدقہ پریشانیوں کو دور کرتا، صدقہ اللہ کا غضب کو دور کرتا. تو 7 طرح کے ایسے کوالٹیز بیان کی گئی ہے جو عرش کے سائے کے نیچے ہوں گے، جو عدل کرنے والا، حکموار. اور یہاں پر بتایا گیا جو نوجوان اپنا ٹائم سپینڈ کرے عبادت میں، اور ایسا شخص جو تنہائی میں اللہ کو یاد کر کے روئے، آنسو نکلے اس کے آنکھوں سے. دیکھیے لوگوں کے سامنے رونا ہم اوائڈ کرنا چاہیے، چاہے کتنی بھی بڑی بات ہو. اللہ کے سامنے اکیلے میں روئیے. اور وہ شخص جس کا دل مسجد میں لگا ہو، اور وہ شخص جو اللہ کے لیے محبت ایک دوسرے سے کرتے ہیں، اور وہ شخص جس کے خوبصورتی ہے سب کچھ ہے، لیکن آپ کہہ رہے کہ نہیں میں اللہ سے ڈرتا ہوں یا ڈرتی ہوں اور حرام کام کے لیے آگے نہ بڑھے. دیکھیے اس میں نا 2 طرح کے لوگ ہوں گے، جو کبھی آدمی انوائٹ کرے گا کبھی عورت، لیکن قال انی اخاف اللہ، بس میں اللہ سے ڈرتا ہوں یا ڈرتی ہوں. یہاں پر میل کا صیغہ آیا، لیکن آج کل اتنا فتنہ عام ہے، ہر 2 طرح کے لوگوں کے لیے ہے. عورت بھی بلا سکتی ہے آدمی کو، آدمی بھی بلا سکتا ہے عورت کو حرام کام کے لیے، لیکن اللہ کا ڈر سب سے بڑی چیز ہے. اور لاسٹ تھنگ کیا ہے؟ صدقہ دینا، چھپا کے صدقہ دینا. اس میں یہ سب چیزیں آ جائیں گی جو آپ اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی حسن سلوک کر رہے ہیں، چاہے وہ کتنے قریبی رشتہ دار ہو، کتنا قریبی ہو، لیکن نہ بتائیں، کیونکہ یہ بھی چھپا کے دینے میں ہی آ جائے گا. کچھ لوگ سوال کرتے کہ ہم اپنے زکوٰۃ میں سے صدقہ دیتے. دیکھیے زکوٰۃ تو مینڈیٹری ہے، آپ اپنے دور کے رشتہ داروں کو دے سکتے جس پہ
حق بنتا اور جو مستحق ہے، لیکن اگر آپ ان کو بتا دیں گے کہ زکوٰۃ ہے، ان کا دل بہت خراب ہوتا، وہ فیل بیڈ کرتے، اور بہت سارے سفید پوش لوگ رہتے جس کے دل کو بہت زیادہ ہرٹ ہوتا۔ ویسے تو ہم کوشش کرنا چاہیے کہ پہلے اپنے رشتہ دار پھر بعد میں دوسرے لوگ۔ جزاک اللہ خیرن کثیرہ۔ چینل کو سبسکرائب کریے۔ چینل کا نام ہے علم قرآن فار آل، بیان انگلش اور اردو میں ہے، اور پلے لسٹ ہے۔ مقصد ہے چینل کا قرآن سیکھنا اور سکھانا، لوگوں کے لیے آسانی پیدا کرنا۔